امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، سید الفقہاء والمحدثین سراج الائمہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رجب 150 ہجری میں وفات ہوئی ہے، حدیث مبارک تمیز صحیفہ میں علامہ سیوطی نے نقل کی ہے، نبی پاک نے فرمایا 150 ہجری میں اس دنیا کی زینت کو اٹھا لیا جائے گا، 150 ہجری میں دنیا کی زینت کو اٹھا لیا جائے گا۔ امام سیوطی فرماتے ہیں اس حدیث میں اشارہ ہے امام ابو حنیفہ کی وفات مبارک کی طرف، 150 ہجری میں امام ابو حنیفہ دنیا سے گئے ہیں، امام ابو حنیفہ کا عقیدت بھی ضروری ہے، احترام بھی ضروری ہے، اور ان کے مناقب کو بیان کرنا بھی ضروری ہے۔ ہم اللہ کے نبی کو بھی نہیں بولتے، نبی کے صحابہ کو بھی نہیں بولتے، اور امام اعظم ابو حنیفہ کو بھی نہیں بولتے۔ اللہ ہمیں سب کی قدر کرنے کی توفیق